حروف کا دیا ہوا وظیفہ تھا اس کو جب تک میں ذکر نہیں کرتا تب تک میں لکھتا نہیں اور الحمدللہ اس سے کامیابی بھی بہت ملتی ہے فارسی کا یہ اے پیر جہانگیر مخدوم نہ روت از درد کسے محروم بہر اولاد فیض اے اشرف حاکم وقت را بکن محکوم جس کا معنی فارسی میں یہ ہوتا ہے اے پیر جہانگیر مخدوم یہ سب تو القاب ہے اے مرشد پوری دنیا کے آقا اے خادموں کے آقا مخدوم نہ روت از درد کسے محروم تمہارے دربار سے آج تک کوئی محروم نہیں لوٹا بہر اولاد فیض اے اشرف اے اشرف زمانہ آپ کی اولاد کا واسطہ دیتا ہوں حاکم وقت را بکل محکوم اے مخدوم سننا جو وقت کا حاکم ہے اسے غلام بنا دیجئے جب ہم یہ دعا کرتے ہیں اچھے اچھوں کے پسینے بھی چھوٹتے ہیں اللہ تعالی ہمیں غیب سے یہ قوت عطا کرتا ہے بارگاہ رب العزت میں دعا ہے